اب درخواست گزار ہوں جناب محمد عارف سے تشریف لائیں اور اپنا نمکین کلام عطا فرمائیں۔ سب سے پہلے چاند کی طاعت اور پہلے عید کے حوالے سے پہلے کہتے گنوان ہے وی آئی پی، مل جائے مقدر سے تو مل جائے وگرنہ، واہ ہو لاکھ سفارش بھی تو بھائی نہیں ملتا، واہ مل جائے مقدر سے تو مل جائے وگرنہ، ہو لاکھ سفارش بھی تو بھائی نہیں ملتا، ملتے ہیں مسلمان سبھی عید پہ عارف، بس ایک اکیلا یہ قصائی نہیں ملتا۔ واہ خواتین کا پسندیدہ مشغلہ خسر پھسر، اڑوسن پڑوسن کو بتلا رہی تھی، اڑوسن پڑوسن کو بتلا رہی تھی بہت رازداری سے یہ ہولے ہولے، جہنم سے بدتر ہے وہ گھر کے جس میں بڑی عید سے پہلے بکرا نہ بولے۔ اور عنوان ہے بھائی عید تیاری، سوٹ تو بے مثال پہنا ہے، سوٹ تو بے مثال پہنا ہے، اس پہ تم ٹائی بھی لگا لیتے، سب سے پہلے میں خود گلے ملتا، عید کے روز گھر نہا لیتے۔ ایک سے بڑھ کر ہے کلیکشن اپنی، اللہ تیرا شکر بجا لاتے ہیں، بازار میں جوتا جو پسند آ جائے جمعے کو تیرے گھر سے اٹھا لاتے۔ اچھا بھائی، مہربانی۔ باندھ کر باندھ کر ریشمی لبادے سے، باندھ کر ریشمی لبادے سے زلف کے پیچو خم بناتے ہوئے، باندھ کر ریشمی لبادے سے زلف کے پیچو خم بناتے ہوئے، کاٹ کر رکھ دیا ہمارا کان بار بار نے قلم بناتے ہوئے۔ واہ اور کتے کا عنوان ہے، بیگم ایجاد کی ماں ہے، بیگم کے کارنامے سماعت فرمائیے گا، بیگم کے کارنامے سب لاجواب ہیں، بیگم کے کارنامے سب لاجواب ہیں، لیکن یہ کارنامہ ہے ٹاپ تین میں، برقی مدانی عارف جب سے خراب ہے، لسی بنا رہی ہے واشنگ مشین۔ بارش میں طوفان میں ٹہلا کرتے تھے، بارش میں طوفان میں ٹہلا کرتے تھے سارے پاکستان میں ٹہلا کرتے تھے، بارش میں طوفان میں ٹہلا کرتے تھے سارے پاکستان میں ٹہلا کرتے تھے، کرتے سے شرماتے ہیں جو ان کے باپ، دھوتی اور بنیان میں ٹہلا کرتے تھے۔ بال تو سر ہی سے نکلتے ہیں، بال تو سر ہی سے نکلتے ہیں، یہ ہے قانون کب بدلتا ہے، پر وہی لوگ نام پاتے ہیں جن کے بالوں سے سر نکلتا۔ واہ بھائی واہ، عارف بہت اچھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت مہربان، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ۔ ڈینگی وائرس کا بڑا چرچا ہے اور بہت زیادہ مریض سامنے آ رہے ہیں، ڈینگی وائرس کس وجہ سے ہوتا ہے وہ بھی سماعت فرمائیں۔ بھائی مچھر تو رہا مفت میں بدنام بیچارہ، مفت میں بدنام بیچارہ، مچھر تو رہا مفت میں بدنام بیچارہ، صدیوں میں کھلی جا کے کہیں رام کہانی، سائنس نے یہ ثابت کیا تحقیق سے عارف، مچھر سے خطرناک ہے مچھر کی زنانی۔ واہ واہ